بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. بنگلہ دیش کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ میں پاکستانی بلے بازوں عابد علی اور عبداللہ شفیق نے بہت ہی عمدہ اور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. اس کے بعد بولنگ سائر کو دیکھے تو حسن علی اور شانشاہ افریدی نے بھی اپنی کلاس ثابت کر دی. شانشاہ افریدی نے دوسرے اننگس میں 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا جبکہ حسن علی نے پہلے اننگس میں 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. مطلب کہ انہوں نے پاکستان کی جیت میں کلیدی کردار ادا کیا. تاہم اب حارث روپ نے تباہی مچا دی جبکہ حیدر علی بھی چھا گئے ہیں. انتہائی شاندار اننگز اور انتہائی شاندار بولنگ. اگر آپ کو مزید تفصیل جاننا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور اس اپڈیٹ کے متعلق کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. دوستو گزشتہ کل قائد اعظم ٹرافی میں حارث روپ نے تباہی دار بولنگ کا مظاہرہ کیا. حارث روپ کی بات کریں تو انہوں نے 15 اوور کرائے, 40 رن دیے اور 6 وکٹیں حاصل کی. دوستو اسپیڈ اسٹار حارث روپ ردم میں آ گئے ہیں اور انہوں نے بہت ہی عمدہ بولنگ کا مظاہرہ کیا. یقینی طور پر یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے بھی بہت اچھا ہوگا. دوسری جانب حیدر علی کی بات کریں تو حیدر علی نے بھی قائد اعظم ٹرافی میں بہت ہی شاندار بیٹنگ کا مظاہرہ کیا. عام طور پر وہ ٹی ٹوینٹی اور ون ڈے کرکٹ میں بہت جارحانہ انداز میں کھیلتے ہیں, مگر قائد اعظم ٹرافی میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ وہ ٹی ٹوینٹی اور ون ڈے کے علاوہ ٹیسٹ کرکٹ میں بھی بہت اعلیٰ قسم کی بلے بازی کر سکتے ہیں. کیونکہ گزشتہ کل حیدر علی نے شاندار 206 رن بنائے, مطلب کہ انہوں نے ڈبل سینچری بنانے کا اعزاز حاصل کیا اور اپنی ٹیم کے اسکور کو 445 تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا. امید ہے دوستوں کیا آج کے مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی.